ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। प्यारे बच्चों, मैं अतहर शाहीन, माविन मौलिमा, गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल चिड़गुप्पा, तालुका हुमनाबाद, ज़िला बिदर, आप तमाम बच्चों का आज की इस ई संवेदा क्लास में तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और आप तमाम बच्चों को खुशामदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, आप तमाम मुझे पहचान गए होंगे। जी हाँ, मैं इससे पहले भी 2 क्लासेस ले चुकी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप मुझे जान रहे होंगे, पहचान रहे होंगे। इस उम्मीद के साथ आज मैं जमात नहुम की इल्म रियाज़ी का बाब नंबर 10 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावतों को जारी करती हूँ। मैं इस सबक को जुमला 5 वक़फ़ों में तक़सीम की हूँ। इसके 2 वक़फ़े ऑलरेडी मैंने मुकम्मल कर चुके हैं। आज इसका तीसरा वक़फ़ा मैं लेने जा रही हूँ। चलिए बच्चों, हम आज की इस क्लास का आगाज़ करते हैं। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, मज़ीद और जानते हैं कि 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावतों को हम किस तरह से हल कर सकते हैं। अभी तक आपने देखा कि ख़ती मसावतों के हलों को अलजिब्रा के तरीक़े से हल किया जा सकता है। क्या अब आइए हम जानने की कोशिश करेंगे कि ज्योमेट्री इज़हार पर नज़र डालते हुए ये जानेंगे कि 2 मुतग़य्यर वाली मसावात को किस तरह से ज्योमेट्री के ज़रिए हल किया जा सकता है, या फिर हर मसावात को किस तरह से ज्योमेट्री इज़हार में तब्दील किया जाता है। तो लिहाजा आज हम यहाँ जानते हैं कि हर मसावात के लामहदूद हल होते हैं, लेकिन हम इनको मुख्तस मस्तवी में किस तरह से दिखाएंगे। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं। हम चंद सवालात के ज़रिए इस दी हुई 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात को ग्राफ के ज़रिए हल करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक मसावात ली हूँ। ख़ती मसावात है x जमा 2y मसावी 6, x जमा 2y मसावी 6। देखिए यहाँ पे मुतग़य्यरात कितने हैं, बोल सकते हैं आप, बोलिए। जी हाँ, यहाँ पे कितने मुतग़य्यरात हैं बच्चों? 2 मुतग़य्यरात हैं। कौन कौन से हैं? x और y। x जमा y, यहाँ पे 2 मुतग़य्यरात हैं। x जमा 2y मसावी 6, ये एक 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात हैं। अब हम इसको हल मालूम करते हैं। अब इन्हीं हल को हम क्या करते हैं, एक जदवल के ज़रिए भर्ती करते हैं। हमने पिछली क्लास में देखा कि किस तरह से 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात को हल किया जा सकता है। हमने पिछली क्लास में ये जाना कि एक मसावात को 4 हलों के ज़रिए हमने हल किया था। उसी तरह से आज भी यहाँ पे हम इसी 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात को अलजिब्राई तरीक़े से हल करने की कोशिश करते हैं, और जो हमारे नुकात हमें हासिल होंगे, जो नुकात हमें हासिल होंगे, उन नुकात को हम एक जदवल में भर्ती करते जाएंगे। देखिए बच्चों, यहाँ पर x और y जो है ना, क़ीमतें लेते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे 2 मुतग़य्यरात है x और y। तो x और y की हम क़ीमतें यहाँ पे मालूम करते जाएंगे। x की क़ीमत दर्ज करते जाएंगे और y की क़ीमत मालूम करते जाएंगे। y की क़दर मुतालिक़ा x की क़दर के नीचे हम इस जदवल में पुर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम हल करते हैं x मसावी 0 लेकर। चलिए देखेंगे, पिछले भी x मसावी 0 लेने पर हमें y की क़ीमत कितनी आएगी, हम ये मालूम करते हैं। हमारी दी हुई मसावात क्या है बच्चों? x जमा 2y मसावी 6, ये हमारी दी गई 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावातें हैं। चलिए इस मसावात को हम क्या करते हैं, हल करने के लिए एक मुतग़य्यर की क़ीमत को हम दर्ज करते हैं और दूसरे मुतग़य्यर की क़ीमत हम मालूम करते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, इस मसावात को तब्दील कर लेंगे। y की शक्ल में तब्दील करने पर हमारी मसावात कुछ इस तरह होगी। 2y मसावी होता है 6। यहाँ पर मसावात में x जो है मसावात के बाएं जानिब है। अब इस मसावात के बाएं जानिब से हम उसको दाएं जानिब में लाते हैं, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, -x बन जाएगा। तो लिहाजा हमारी मसावात क्या होगी, 2y मसावी 6 -x। अब हमें क्या चाहिए, सिर्फ y की शक्ल में चाहिए। ये 2 जो उसके y के साथ जो हिंसी ज़रीब आया है, हम इसे निकाल देते हैं। तो y और 2 के दरमियान कौन सा अमल है बच्चों,
جی ہاں بالکل ضرب کا عمل ہے. اب ہم اس کو تبدیل کرتے ہوئے کیا کریں گے؟ دیکھیں y مساوی 6 منفی x بٹا 2. یہ جو ہندسی ضریب ضرب میں تھا تقسیم میں تبدیل ہو جائے گا تو ہماری مساوات بن جائے گی 6 منفی x بٹا 2. چلیے اب آگے حل کرتے ہیں. ہم کیا کریں گے؟ سب سے پہلے x کی قیمت کو صفر رکھنے پر y مساوی 6 منفی صفر. x کی قیمت کیا ہے یہاں پہ؟ صفر. ہم نے x کی قیمت کیا لے لی ہے؟ صفر لی ہے. تو y مساوی 6 منفی صفر بٹا 2. y مساوی 6 منفی صفر بٹا 2. تو لہٰذا 6 میں سے صفر جانے پر کیا بچے گا؟ 6 بچے گا. 6 بٹا 2. تو لہٰذا یہاں پہ y مساوی 6 بٹا 2. 6 بٹا 2 کو اور مزید مختصر کیا جا سکتا ہے؟ سوچئے. جی ہاں کیا جا سکتا ہے. تو اب ہم کیا کریں گے؟ 6 بٹا 2 کو تقسیم کریں گے اور مختصر کریں گے. ایسے عدد 2 سے تقسیم کر سکتے ہیں. تو لہٰذا تقسیم کیجئے. 2 ایک کن 2 مو 2 تیا 6. تو لہٰذا ہماری قیمت کیا ہو گئی؟ y کی قیمت 3 آ گئی. کتنی آ گئی؟ 3. تو لہٰذا ہمیں x کی قیمت صفر لینے پر y کی قیمت 3 حاصل ہو گئی. اسی قیمت کو اب ہم کیا کریں گے؟ جدول میں پر کرتے جائیں گے. کہاں پہ؟ جدول میں پر کرتے جائیں گے. اسی طرح یہی نقاط ہم نے پچھلی کلاس میں جو ہم نے سیکھا اسی کو صرف لکھنے کا طریقہ ہم بدل رہے ہیں. یہاں پہ ہم اس کو ایک جدول کی شکل میں لکھ رہے ہیں. تو دیکھیے بچوں x کی قیمت صفر لینے پر ہمیں y کی قیمت کتنی حاصل ہو گئی؟ جی ہاں بولیے بچوں y کی قیمت کتنی حاصل ہو گئی ہمیں؟ y کی قیمت ہمیں 3 حاصل ہوئی. ویری گڈ. 3. یہ 3 کی قیمت کو ہم کیا کرتے ہیں؟ جدول میں پر کریں گے. اسی طرح سے اور مزید سوالات کو جس طرح سے ہم نے پچھلی کلاسز میں الجبرائی طریقے سے حل کیا ہے اسی طریقے سے حل کرتے ہوئے ایک ایک قیمتیں لے کر اس جدول کو آگے پر کرتے ہوئے جائیں گے. چلیے میں اگلی قیمت لیتی ہوں x مساوی 2. چلیے دیکھتے ہیں x مساوی 2 لینے پر y کی قیمت ہمیں کیا حاصل ہوگی. دیکھیے بچوں x کی قیمت جو ہے نا اب ہم کیا فرض کرے ہیں؟ 2 فرض کیے ہیں. مساوات پہ غور کیجیے. ہماری مساوات کیا ہے؟ y مساوی 6 منفی x بٹا 2. یہ ہماری مساوات ہے. تو لہٰذا اب ہم کیا کریں گے؟ قیمت کتنی رکھیں گے؟ 2 رکھیں گے. جی بالکل. y مساوی 6 منفی 2 بٹا 2. یعنی کہ اب x کی قیمت کتنی ہو گئی؟ x کی قیمت یہ جو جگہ بتائی گئی ہے یہ اس باکس میں ہم x کی قیمت کتنی رکھیں گے؟ 2. بالکل صحیح. x کی قیمت 2 رکھنے پر 6 منفی 2 کتنا ہوگا؟ بولیے. بالکل سمپل سے کیلکولیشن ہے. بالکل آسانی سے حل کرتے جائیے. 6 منفی 2 کیا آئے گا ہمارا جواب؟ 4. 4 بٹا 2. اس کو مزید اور حل کیجئے اور مختصر کیجئے. جی کاٹیے. 2 کے پہاڑ سے تقسیم کیجئے. 2 ایک کن 2 2 دگنی 4. تو لہٰذا ہمارا جواب کتنا آیا؟ y مساوی 2. کتنا آیا جواب؟ y مساوی 2. اب یہی قیمت کو ہم لے کر کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایک جدول میں پر کرنا ہے. تو ہمارا جدول کیا ہے؟ دیکھیے x کی قیمت ہم نے 2 لی ہے. اب اس کی متعلقہ y قیمت کتنی آئی؟ بولیے بچوں کتنی آئی ہے؟ ابھی ہم نے جو حل کیا ہے کتنی آئی ہے قیمت اس کی؟ جی ہاں قیمت کتنی آئی ہے؟ 2. اب ہم اس کو اس جدول میں پر کرتے ہیں. اسی طرح سے اور مزید سوال اور قیمتیں لیجیے. میں یہاں پہ اب اگلی قیمت 4 فرض کرتی ہوں. اب اگلی قیمت کیا ہے؟ 4. تو دیکھیے اگلی قیمت 4 لینے پر ہماری مساوات کیا ہے بچوں؟ جی بھی مساوات کیا ہے؟ y مساوی 6 منفی x بٹا 2. اب یہاں پہ ہم کیا لے رہے ہیں؟ x کی قیمت 4 رکھنے پر ہماری مساوات کیا ہوگی؟ دیکھیے x کی قیمت 4 رکھنے پر y مساوی 6 منفی 4. x کی قیمت 4. y مساوی 6 منفی 4 بٹا 2. 6 میں سے 4 تفریق کرنے پر ہمیں کیا آئے گا؟ 2. اب یہاں پہ کسر کیا ہو گئی؟ 2 بٹا 2. اس کو اور تقسیم کیجئے اور مختصر کیجئے. تو ہمارا جواب کیا ہے؟ 2 بٹا 2. 2 ایک کن 2 2 ایک کن 2. تو کیا ہو گیا؟ ہماری قیمت کتنی آ گئی؟ y مساوی 1. تو y مساوی 1 آ گئی قیمت. چلیے اب جدول میں پر کریں گے. x کی قیمت 4 ہے. اس کی متعلقہ y قیمت کتنی آ گئی؟ بولیے. جی ہاں ابھی کتنا آیا جواب؟ 1. تو ہم 1 کو اس کو حل کرتے ہیں اور اس کو پر کرتے ہیں. یہاں پہ جدول میں پر کرتے جائیں گے. آگے دیکھیے بڑھیے بچوں. آگے ایک اور قیمت لیتی ہوں میں. یہاں پہ 6 میں فرض کرتی ہوں. x کی قیمت 6 فرض کرنے پر دیکھیں گے کیلکولیشن کیا ہوتا ہے. ہماری مساوات کیا ہے؟ چلیے x کی جگہ پہ ہم کتنی رکھنا ہے قیمت؟ 6 رکھنے پر. تو ہماری مساوات کچھ اس طرح سے حل ہوگی. 6 منفی 6. x کی قیمت کتنی لیے ہیں؟ 6. 6 منفی 6. 6 منفی 6 کتنا ہو گیا؟ 0. جی ہاں بولیے 0. 0 بٹا 2 کتنا ہوتا ہے؟ 0 بٹا 2 ہو گیا 0. تو لہٰذا یہاں پر y کی قیمت کتنی آ گئی؟ 0 آ گئی. جی ہاں بچوں y کی قیمت کتنی آ گئی؟ 0. تو ہماری قیمت کو اب ہم جدول میں پر کریں گے. دیکھیے کتنی ہے قیمت؟ 6 سے متعلقہ y کی قیمت کتنی ہے؟ 0. تو اب ہم کیا کریں گے؟ اس کو جدول میں پر کرتے جائیں گے. تو لہٰذا یہاں پہ ہمیں چند
نقاط حاصل ہو گئے ہیں۔ یہ جو ہے نا ہماری مساوات کو مطمئن کرتے ہیں۔ یہ نقاط کیا ہیں؟ ہمارے الجبرائی طریقے سے دو متغیر والی مساوات کو حل کرتے ہیں۔ یہ تمام نقاط ہماری دی گئی مساوات کو مطمئن کرتے ہیں، تو لہٰذا ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ جو نقاط ہیں ہماری دو متغیر والی خطی مساوات کا حل ہیں۔ اس طرح سے اور مزید آپ اپنے سے کچھ بھی قیمتیں لیتے جائیے اور حل کرتے جائیے۔ جی ہاں بالکل بچوں، آپ ایک چیز یہاں پہ غور کرے ہوں گے، یہاں پہ میں نے قیمتیں کیسی لی ہیں ذرا غور کیجئے۔ 0 2 4 6 آگے مختصر، تو آپ بھی آگے ایسے ہی لیجئے۔ میں نے یہاں پہ جفت تعداد لیے ہیں، آپ اگر غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جفت تعداد لیے ہیں۔ میں نے ایسا کیوں کیا ہے؟ کیا کوئی سوچ سکتے ہیں بچوں؟ سوچئے۔ جی ہاں بالکل درست، آپ صحیح سوچ رہے ہیں۔ یہاں پہ میں نے جفت تعداد اس لیے لیے ہیں تاکہ ہماری مساوات جو ہے وہاں پہ بٹا 2 ہے، تاکہ ہم آسانی سے اس کو تقسیم کر سکیں۔ یہی سوچ کر میں نے یہاں پہ تمام نقاط کو جفت لیے ہیں اور اس کے متعلقہ وائی قیمتیں ہمیں حاصل ہو گئی ہیں۔ چلیے بچوں، ان نقاط کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اب یہ جو قیمتیں ہیں اس کو ہم x, y کی شکل میں لکھیں گے۔ دے ہوئے نقاط کو ہم کیا کرتے ہیں؟ x, y, کی شکل میں لکھتے ہیں، x, y۔ تو دیکھیے اس نقاط کو x, y کی شکل میں لکھنے پر دیکھیے کیا بنتے ہیں ہمارا پہلا نقطہ 0, 3 0, 3 x کی قیمت 0 y کی قیمت 3 x, 3۔ اسی طرح سے آپ بولیے اگلے نقاط۔ جی ہاں بولیے، کیا آئیں گے؟ ویری گڈ، 2, 2۔ اسی طرح سے اگلے نقاط 4, 1۔ جی ہاں بچوں، پھر اگلا نقاط جی ہاں 6, 0۔ یہ ہمارے کیا ہو گئے؟ 4 نقاط ہمیں دریافت کر چکے ہیں، 4 نقاط ہم نے معلوم کر چکے ہیں۔ یہ 4 نقاط کیا ظاہر کرتے ہیں؟ یہ 4 نقاط دی ہوئی مساوات کے حل ہیں۔ بالکل، اب ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ الجبرائی طریقے سے ہم نے حاصل کیا، یہی نقاط کی مدد سے اب ہم کیا کریں گے؟ اسے جیومیٹری اظہار میں تبدیل کریں گے۔ کیا کریں گے؟ جیومیٹری اظہار میں تبدیل کریں گے۔ دیکھیے بچوں، یہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہاں پہ دیکھیے یہ کیا نظر آ رہا ہے؟ جی ہاں یہ تو ایک پیپر ہے۔ ہاں بتائیے کیسا پیپر ہے یہ بچوں؟ کیا 4 لائن بک ہے، سنگل لائن بک کا پیپر ہے، یا 2 لائن کا پیپر ہے، یا 4 لائن کا پیپر ہے؟ کون سا پیپر ہے؟ جاننے کی کوشش کیجئے، سوچئے۔ جی ہاں بچوں، یہ کیسا پیپر ہے؟ یہ گراف کا پیپر ہے۔ یہ کیا ہے؟ ترسیمی کاغذ جسے ہم کہتے ہیں، یہ ہے گراف کا پیپر۔ اب ہمارے نقاط کو ہم کیا کریں گے؟ اس گراف کے پیپر پر مرتسم کی کریں گے۔ آپ نے سب بچے جانتے ہیں کہ گراف کا پیپر ہے، اس کو کس طرح سے حل کیا جاتا ہے، آپ نے اپنی چھوٹی کلاسز میں سیکھا ہے۔ پھر بھی میں اس کا ایک اعادہ کرتے ہوئے آگے بڑھتی ہوں۔ اب ہم جو نقاط حاصل کرے ہیں، اب ان نقاط کو ہم کیا کریں گے؟ گراف پیپر پر ظاہر کریں گے۔ ہمارے نقاط یاد کیجئے، کیا ہے ہمارے نقاط؟ وہ نقاط کو ہم ڈالنا ہے۔ سب سے پہلے ہم اس گراف پیپر کو کس طرح سے تقسیم کرنا ہے یہ سیکھتے ہیں۔ ایک افقی خط کھینچیں گے، ایک اور کیا ہوتا ہے؟ عمودی خط۔ اس طرح سے ایک افقی اور عمودی خط کھینچیں گے ہمیں۔ اب دیکھیے جو افقی خط ہوتا ہے اسے ہم نام دیں گے x محور۔ کیا کہیں گے ہم اسے؟ x محور۔ اور جو عمودی خط ہوتا ہے اس خط کو ہم کیا کہتے ہیں؟ y محور۔ اور بیچ میں جہاں پہ دونوں خطوط آپس میں ایک دوسرے کو قطع کر رہے ہیں اس نقطے کو ہم کہتے ہیں 0۔ اس نقطے سے ہم شروع کریں گے، 0 سے شروع کریں گے، اس نقطے کو ہم کہتے ہیں مبدا۔ کیا کہیں گے؟ مبدا۔ یہ ساری چیزیں آپ پچھلی جماعت میں پڑھ چکے ہیں۔ ایک سرسری طور پہ اعادہ کرتے ہوئے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ دیکھیے بچوں، اب ہمارے نقاط کو لیجئے جو ہم نے جدول کی شکل میں پر کیے تھے، وہ تمام نقاط کو لے کر x محور پر ایک ایک خانہ لے کے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری اسکیل بناتے ہیں، خط عددی یہاں پہ ڈالتے ہیں۔ 0 کے دائیں جانب کیا ہوں گے؟ مثبت اعداد ہوں گے، 0 کے بائیں جانب منفی عدد ہوں گے، اسی طرح سے 0 کے اوپر y محور پر مثبت اعداد، 0 کے نیچے اسی طرح سے y محور پر منفی اعداد۔ یہاں پہ ایک ایک خانے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایک عدد۔ ایک خانہ یعنی کہ جو ایک مربع کی شکل میں آپ کو چوک جو نظر آ رہا ہے، وہاں پہ ہم ایک عدد، ایک مربع کو، ایک خانے کو ایک عدد تصور کرتے ہوئے ہم ہماری اسکیل تیار کریں گے۔ اسی طرح سے منفی اعداد بھی ہم لیتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے بچوں، اب ہم کیا کریں گے؟ جدول کے تحت نقاط لے لیں گے۔ کیا ہے ہمارے نقاط؟ غور کیجئے۔ جی ہاں یہی ہمارے نقاط جو ہم نے جدول میں پر کرتے ہیں۔ 0, 3 2, 2 4, 1 6, 4 6, 0۔ یہ جو ہے ہمارا حل ہے۔ دیکھیں گے، آگے بڑھیں گے۔ چلیے ڈالتے ہیں ہم اس کو کس پر ڈالتے ہیں؟ کاغذ پر، ترسیمی کاغذ پر ہم ڈالتے ہیں۔ تو کیا آئے گا؟ دیکھیے بچوں، ترسیمی کاغذ پر اب یہاں پہ غور کیجئے، تمام نقاط مثبت ہیں، x کی قیمتیں بھی مثبت ہیں، y کی قیمتیں بھی مثبت ہیں۔ تو ہم کیا کریں گے؟ ہم اس کول کو کچھ اس طرح سے تبدیل کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں گراف پر
ہمارے نقاط کو مرتسم کرنے میں آسانی ہو جائے۔ تو دیکھیے اس طرح سے میں نے تیار کیا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگ بھی اپنا گراف کا پیپر نکالیے، کوشش کیجیے اس طرح سے مرتسم کرنے کی، تیار کیجیے ایک رباع جہاں پہ دائیں جانب مثبت اعداد اور اوپری عمودی خط پر مثبت اعداد۔ اب ہم یہاں پر ایک ایک نقاط کو ظاہر کرتے جائیں گے۔ پہلے غور سے دیکھیے تمام بچوں، اس طرف متوجہ ہو جائیں اور غور سے دیکھیں کہ کس طرح سے ہم ہمارے نقاط کو ظاہر کرنا ہے۔ دیکھتے جائیے، سب سے پہلے نقطہ ہے 0,3۔ صفر سے شروع کریں گے، x کی قیمت 0 اور y کی قیمت کتنی ہے 3، y کی قدر کتنی ہے 3، تو ہم کیا کریں گے 3 گھر چھوڑنا ہے، 1 2 3۔ دیکھیے کہاں پہ آتا ہے y خط پر، y ڈیش محور پر۔ دیکھیے یہ کیا آ گیا ہمارا 0,3 ہم نے ظاہر کر دیا۔ اب دوسرا نقطہ کیا ہے 2,2، x کی قیمت بھی 2 ہے اور y کی قیمت بھی 2 ہے، تو دیکھیے بچوں 2 0 سے دائیں جانب 2 خانے چھوڑ کر اور اسی طرح سے y محور پر 0 سے 2 خانے اوپر کی طرف۔ دیکھیے یہاں پہ جی ہاں یہ 2 خانے، یہ جہاں پہ دونوں خانے مل رہے ہیں اس نقطے پر ہم کیا کریں گے نشان لگائیں گے اور یہ کہاں ہو گیا ہمارا پوائنٹ 2,2 ظاہر ہو گیا۔ اسی طرح سے اگلا پوائنٹ تو یہ کیا ہو گیا ہمارا 4,1 تیار ہو گیا۔ اسی طرح سے اب لاسٹ پوائنٹ ہمارا 6,0، یہاں پہ x پہ 6 گھر 1 2 3 4 5 6 گھر چھوڑ کر 6 پر ایک نشان۔ اب چونکہ y کی قیمت 0 ہے تو یہ y کی قیمت 0 کہاں ہوتی ہے x ڈیش محور پر ہی ہوتی ہے، x ڈیش محور پر y کی قیمت 0 ہوتی ہے، تو یہ ہمارا پوائنٹ کہاں پہ آئے گا 0,6 کہاں پہ آئے گا، دیکھیے 0,0 یہاں پہ ہمارا نقطہ ظاہر ہو گیا۔ تو اب یہ نقاط کو ہم کیا کرتے ہیں پورے نقاط کو ہم ایک طرف ملا لیتے ہیں، تمام نقاط کو ملاتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ تمام نقاط کیا ہیں ملانے پر ہمیں کیا حاصل ہو رہا ہے، غور کیجئے یہ تمام نقاط کو ہم جوڑتے ہیں تب ہمیں کیا حاصل ہو گیا بچوں، کیا حاصل ہو گیا، جی ہاں بولیے ویری گڈ، ایک خط ظاہر ہو گیا ہمیں۔ یہ تمام نقاط کو ملانے پر ہمیں ایک خط حاصل ہو گیا، یعنی کہ یہ جب مساوات کو ہم خطی مساوات کو 2 متغیر والی خطی مساوات کو جب ہم ترسیمی کاغذ پر ظاہر کر رہے ہیں تو ہمیں جیومیٹری طور پر اس کا اظہار ایک خط مستقیم کی شکل میں نظر آ رہا ہے۔ کیا ہے ایک خط مستقیم کی شکل میں نظر آ رہا ہے، یا پھر ہم ایسا کہہ سکتے ہیں یہ جو خط مستقیم تیار ہو گئی ہے یہی خط مستقیم پر جو نقاط ہمیں ظاہر ہو رہے ہیں وہ تمام نقاط کیا کہلاتے ہیں، دی ہوئی 2 متغیر والی خطی مساواتوں کا حل کہلاتی ہیں۔ کیا کہلاتے ہیں، دی ہوئی 2 متغیر والی خطی مساواتوں کا حل کہلاتی ہے۔ یہ جو خط مستقیم کس کو ظاہر کرتی ہے، یہ ہماری مساوات x جمع 2y مساوی 6 کو ظاہر کرتی ہیں۔ اب یہاں پہ اسی گراف میں آپ کو ایک اور چیز بتاتی ہوں، ذرا دھیان دیجئے بچوں، چلیے دیکھیے یہاں پہ ایک اور چیز خاص چیز میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اب آپ ایک ایسا نقطہ لیجئے جو خط اے بی پر نہیں ہو، کیا کرنا ہے اب ہمیں ایک ایسا نقطہ چننا ہے جو خط مستقیم اے بی پر نہ ہو۔ یہ اے بی کی لائن میں جو نقاط آ رہے ہیں ان کو چھوڑ دیجئے، کیا کرنا ہے آپ کو چھوڑ دینا ہے، ان کو نقطوں کو چھوڑتے ہوئے ایک ایسا نقطہ آپ کو لینا ہے جو خط اے بی پر نہیں ہے۔ مثال کے طور پر میں یہاں پہ مان لیجئے کہ وہ نقطہ 2,0 ہے۔ کیا یہ نقطہ دی گئی مساوات کو مطمئن کرتا ہے یا نہیں؟ چلیے ایک نظر جانچ کر لیتے ہیں۔ ہماری مساوات کیا ہے x جمع 2y مساوی 6، یہاں پہ میں نے کیا لیا ہے ایک ایسا نقطہ لیا ہے جو خط مستقیم پر نہیں ہے، بالکل خط مستقیم کے آزو یا بازو کہیں اور، مگر خط مستقیم پر نہیں ہے۔ تو دیکھیے اب ہم یہ نقاط کو ہم کیا کہتے ہیں مساوات میں پر کرتے ہیں، درج کرتے ہیں۔ دیکھیے بچوں کیا آتا ہے x جمع 2y مساوی 6، x کی قیمت 2، y کی قیمت 0۔ اب ہمیں اس کو درج کرنے پر کیلکولیشن کیجئے، حل کیجئے، کیا گیا x جمع 2 y مساوی 6، 2 جمع 2 ضرب 0 مساوی 6، 2 جمع 0 مساوی 6۔ کیا مطلب 2 جمع 0 کا مطلب کیا ہے، 2 جمع 0 مساوی کیا ہوتا ہے 2 مساوی 6۔ کیا یہ بیان صحیح ہے، 2 مساوی 6 صحیح ہے، درست ہے، درست ہے، 2 کی قیمت اور 6 کی قیمت آپس میں مساوی ہے؟ کیا مساوات کے دائیں اور بائیں جانب سیم عدد آ گیا ہم کو؟ نہیں، جی ہاں یہ مساوات کے دونوں جانب ہمیں سیم عدد حاصل نہیں ہوا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بچوں 2 مساوی 0 2 مساوی 6 نہیں ہیں، 2 مساوی 6 نہیں ہیں، تو لہٰذا 2,0
دی हुई मसावात का हल नहीं है, क्योंकि ये नुकात मसावात को मुतमईन नहीं कर रही, लिहाजा ये क्या है 2,0 मसावात का हल नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं। चलिए अब ग्राफ पर इस नुकात को ज़ाहिर करते हैं। देखिए क्या नुक्ता कहाँ आता है 2,0। देखिए बच्चों 2,0 कहाँ पे आ गया 2,0। यहाँ पे गौर कीजिए कहाँ पे आ रहा है, देखिए सीधे हाथ में सीधे ख़त पर 0 से 2 नुकात आगे, और 0 होने की वजह से y की कीमत उसी महवर पे x महवर पर ही आएगी। तो ये नुकात, अब गौर कीजिए क्या ये ख़त मुस्तक़ीम पर है या ख़त मुस्तक़ीम के बाहर है? जी हाँ, ये ख़त मुस्तक़ीम के बाहर है। तो लिहाजा हम ये क्या कहते हैं, यानी नुक्ता 2,0 मसावात x जमा 2y का हल नहीं है। इन तमाम मुशाहिदात से हम ये नतीजा अख़ज़ करते हैं कि देखिए चंद पॉइंट्स यहाँ पे बाहर आते हैं। क्या नतीजा निकलता है? फर्स्ट ये बताता है कि हर वो नुक्ता मसावात को मुतमईन करता है जो ख़त ए बी पर होता है। हर वो नुक्ता मसावात को मुतमईन करता है जो ख़त ए बी पर वाक़ होता है, और वो नुक्ता जो ख़त ए बी पर वाक़ नहीं होता वो मसावात का हल नहीं है। उसी तरह से हम ये भी कह सकते हैं ख़त ए बी का हर नुक्ता x, y की सूरत में मसावात का हल ज़ाहिर करता है। उसी तरह से हम ये कह सकते हैं कि 2 मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात का ज्योमेट्री इज़हार एक ख़त होता है, और हम ये भी कह सकते हैं कि एक मसावात के तमाम नुकात का मजमुआ ख़ती मसावात का ग्राफ कहलाता है। ये जो ख़त मुस्तक़ीम हमें हासिल होता है वो किस तरह से होता है, मुख्तलिफ़ क़ीमतें रख कर जब हम हल करते हैं तो ये तमाम नुकात का जो मजमुआ होता है वो एक ख़ती मसावात के ग्राफ की शक्ल में हमें हासिल होता है। उसी तरह से एक दर्जे वाली ख़ती मसावात का ग्राफ हमेशा एक सीधा ख़त होता है, इसीलिए हम क्या कहते हैं, इसी वजह से हम इस मसावात को हम क्या कहते हैं, ख़ती मसावात कहते हैं। क्या कहेंगे बच्चों? ख़ती मसावात कहते हैं। ये चंद बातों को आप याद रखिए, 1 नंबर के सवालात में आपको एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसी मिसाल के ज़रिए जो हमने हल किया है उसी को अब जो है ना मश्क़ी सवालात में दिया गया है, इस मश्क़ को हल करते हैं। हमारी मश्क़ है अगली 10.3। ये मश्क़ नंबर 10.3 में एक सवाल दिया गया है, उसको हल करने की कोशिश करते हैं। आप तमाम बच्चों अपना क्या है ग्राफ पेपर पेन पेंसिल रेडी रखिए और हल करने की कोशिश कीजिए। चलिए हमारी मसावात क्या है, x जमा y मसावी 4। यहाँ पे उसी तरह से हम 4 हल मालूम करेंगे और उसको जदवल में पुर करते जाएंगे। x की कीमत लेते जाइए और मुतालिका y की कीमत हम क्या करेंगे, जदवल में पुर करते जाएंगे, ताकि हमें आसानी से ग्राफ ज़ाहिर करने पर नज़र आए। देखिए x की कीमत हमने सबसे पहले 0 लेना, सबसे आसान छोटी कीमतों से शुरू करना, बड़ी कीमतों को जानना नहीं, सबसे पहले छोटी कीमतें लीजिए। मसावात भी काफ़ी आसान है, x जमा y मसावी 4। सबसे पहले 0 लीजिए, 0 लेकर कीमत दर्ज कीजिए, y की कीमत मालूम कीजिए और जदवल में पुर करते जाइए। बिल्कुल आसान है। चलिए हल करते हैं। x जमा y मसावी 4, लिहाजा अब हम x को क्या करना है, उस तरफ ले जाना है, क्योंकि हमें मसावत किस में होना है, y की शक्ल में होना है। y मसावी 4, तो लिहाजा y मसावी 4 मनफी x। अब यहाँ पे हम क्या करना है, x की कीमतों को दर्ज करना है। हमारी मसावत में 4, अब x की जगह पे क्या दर्ज करेंगे, x की कीमत 0 रखने पर y मसावी क्या हो गया, 4 मनफी 0, y की कीमत हमें 4 आ गई। लिहाजा अब हम क्या करेंगे, जदवल में पुर करेंगे। x की कीमत 0 लेने पर y की कीमत क्या आई, अभी हमने हल किया, बोलिए बच्चों। जी हाँ बिल्कुल, x की कीमत 0 लेने पर y की कीमत हमें 4 हासिल हुई। उसी तरह से अगली कीमत पे चलिए। अब यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, आगे x की कीमत 1 लेती हूँ। x की कीमत 1 लेने पर y मसावी 4 मनफी x, 4 मनफी 1, 4 मनफी 1 कितना होता है, बोलिए। बिल्कुल आसान, बिल्कुल, y मसावी 3। अब ये 3 को क्या करना है, जदवल में पुर करना है। चलिए x की मुतालिका कीमत से उसके नीचे पुर कीजिए। y मसावी कितना आया अभी जवाब, y मसावी 3। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसी तरह से अब यहाँ पे मैं मनफी 1 ले रही हूँ, अभी तक हमने मनफी नहीं लिया। यहाँ पे कोशिश करते हैं हल करने की मनफी 1 मनफी क़दरें लेकर। चलिए देखिए y मसावी 4 मनफी x। अब यहाँ पे क्या करना है हमको, x की कीमत मनफी 1 रखने पर y मसावी 4 मनफी, अब x की जगह पे क्या लेना है, मनफी 1, तो मनफी 1 दर्ज कीजिए, मनफी 1। अब यहाँ पे देखिए कितने मनफी आ गए, आपको 2 मनफी हासिल हो गए। जी हाँ 2 मनफी, वो भी ज़रब में है, तो मनफी ऑफ मनफी क्या होगा, मनफी क्या बनता है, देखिए y मसावी 4 मनफी मुस्बत 1। किस तरह से मनफी हमारा मुस्बत में तब्दील हो गया। तो y की कीमत कितनी आ गई, 4 जमा 1 5, तो कितनी आ गई, 4 जमा 1 5। चलिए अब यहाँ पे हम इसको जदवल में पुर करते हैं।
जदवल में पुर करने पर y मसावी -1 लेने पर हमारी कीमत x की 5 आ गई। उसी तरह से आगे बढ़िए, x की कीमत 2 लीजिए, हल करते जाइए। चलिए बच्चों हल कीजिए, x की कीमत 2 लीजिए अब अब हल करते जाइए। जी हाँ, हल करते जाइए। आप जवाब बोलिए मुझे डायरेक्ट अब। जी हाँ बोलिए, बिल्कुल करते जाइए आसानी से, बिल्कुल। y मसावी 2 दर्ज करने पर y मसावी 4 - 2 कितना हो गया? 2। तो x की कीमत जब हम 2 लेते हैं तो हमें क्या हासिल हो गया? y की कीमत भी 2 हासिल हो गई। तो लिहाजा अब -2 लेकर हल कीजिए, बिल्कुल जिस तरह से -1 हम करें उसी तरह से -2। 4 y मसावी होता है 4 - -2, 4 - -2, y मसावी कितना हो गया? 4 मनफी ऑफ मनफी, ये मनफी और ये मनफी, अंदर का मनफी और बाहर का मनफी दोनों मिला के क्या बन गया? -2। 4 - 2 कितना हो गया? y मसावी 6। तो ये कीमत जदवल में पुर करें। चलिए -2 कितने आएगी कीमत? 6। -2 रहने पर कीमत हमारी 6 हो गई। अब इसको हम क्या करते हैं? x, y की शक्ल में तब्दील करते जाएंगे। देखिए बच्चों, x, y की शक्ल में तब्दील करने पर हमारे नुकात कुछ इस तरह से होंगे। देखिए x, y की शक्ल में पहले नुकात 0,4, दूसरे 1,3, उसी तरह से -1,5, फिर -2,2, -2,6। ये हमारे चंद नुकात हमें हासिल हो गए। अब इन नुकात की मदद से हम इसको क्या करते हैं? तरसीमी कागज़ पर ज़ाहिर करेंगे। चूँकि हमारे नुकात कुछ इस तरह से हैं। देखिए बच्चों, नुकात किस तरह से? 0,4, 1,3, -1,5, 2,2, -2,6। यहाँ पे आप गौर करिए कि x की कीमत मुस्बत भी है और y भी मनफी भी है। x की कीमत मुस्बत भी है और मनफी भी। तो लिहाजा हमें क्या करेंगे? इस तरह से एक हम ग्राफ की तरसीमी कागज़ पर ज़ाहिर करेंगे ताकि आसानी से हम जदवल में पुर कर सकें। तो लिहाजा देखिए नुकात को, पहला नुकात 0,4 शुरू कीजिए, 0 से 4 घर छोड़कर। यहाँ पे भी सेम उसी तरह से लेंगे, पिछले सवाल में जो किया था वैसे ये जो है ना 0,4 आ गया। दूसरा नुक्ता क्या है? 1,3। चलिए x की कीमत 1 घर, उसके बाद y की कितने हैं? 3 घर छोड़कर y महवर पर 3, 1, 2, ये 3। नुक्ता 3 पर क्या हासिल हो गया हमें? जी हाँ 1,3 हासिल हो गया हमें, 1,3। अगला सवाल देखिए -1,5। अब 0 के बाएं जानिब लेना है क्योंकि ये मनफी है। वेरी गुड, -1। उसी तरह से अब y महवर पर -5 देते जाइए, 1, 2, 3, 4 और 5। ये 5 घर छोड़कर, 5 खाने छोड़कर देखिए यहाँ पे हमको क्या हासिल हो गया? 1,-1,5। उसी तरह से अगला नुक्ता 2,2। देखिए 0 से दाएं जानिब 2 घर, फिर उसी तरह से ऊपर 2 घर, तो हमें क्या हासिल होगा? 2,2। क्या हासिल होगा बच्चों? 2,2 हासिल होगा। उसी तरह से अगला पॉइंट है -2,6। अब -2 कहाँ आएगा? 0 के बाएं जानिब और 6 घर ऊपर, तो 0 से 6 घर किसकी तरफ? y महवर की तरफ, क्योंकि ये मुस्बत है, ऊपर की जानिब जाएंगे। लेते जाइए 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6। यहाँ पे 6 कहाँ पे आ गया? देखिए ऊपर की तरफ। ये नुक्ता क्या बन गया? -2,6 बन गया। अब यहाँ पे -2। अब ये तमाम नुकात को हम क्या करेंगे? जोड़ देंगे। जोड़िए, ये तमाम नुकात को जोड़ने से क्या मालूम हो गया? जी हाँ, एक ख़त तैयार हो गया। हमें क्या हासिल हो गया? एक ख़त तैयार हो गया। ग्राफ इज़हार करने पर हमें एक ख़त मुस्तकीम तैयार होगी। क्या है ये ख़त मुस्तकीम? x जमा y मसावी होता है 4 की मसावात के हल है, जो ग्राफी तौर पे हम इस तरह से ज़ाहिर करते हैं। तो ये हो गया x जमा y मसावी 4 का हल। इस तरह से आप भी और सवालात लेकर, अब मैंने जो नुकात लिए हैं इन नुकात को छोड़कर भी आप दूसरे नुकात लेकर भी जब हल करके देखेंगे तब भी आपको एक ख़त मुस्तकीम ही हासिल होगा। तो इस तरह से यहाँ पे हमने क्या सीखा बच्चों? हमने सीखा कि आज किस तरह से हम दो मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावतों को हल करते हुए ग्राफ पेपर पर ज़ाहिर करने पर हमें क्या हासिल होगा हमने देखा। तो लिहाजा आज हमने क्या सीखा है? चंद मंदरजा ज़ैल नुकात को हमने पढ़े हैं। देखिए पहले हमने सीखा कि किस तरह से दो मुतग़य्यर वाली ख़ती मसावात का हल कर सकते हैं और किस तरह से ग्राफी हल कर सकते हैं और किस तरह से नुकात को मुर्तसिम कर सकते हैं। तरसीमी कागज़ पर किस तरह से हम नुकात को मुर्तसिम करते हैं यह भी हमने सीखा। और साथ ही साथ आज हमने क्या किया है? मश्क नंबर 10.3 को हमने हल किया है। उसके चंद सवालात हमने आज हल किए हैं। इसके मज़ीद सवालात हैं। इंशाअल्लाह मैं अगली क्लास में इसको जारी रखते हुए अगली क्लास में मुकम्मल करने की कोशिश करूँगी। तो आज की क्लास को मैं यहीं पर इख्तिताम करती हूँ। आपके लिए चंद सवालात मैं घर पर करने के लिए देती हूँ, आप नोट कीजिए,
پیارے بچوں نوٹ کیجئے، گھر پر کرنے کے لیے چند سوالات میں ہوم ورک میں دے رہی ہوں، اس کو نوٹ کیجئے۔ ہمارا سوال کیا ہے؟ مندرجہ ذیل دو متغیر والی ہر ایک مساوات کا گراف بنائیے۔ کیا کرنا ہے آپ کو؟ یہ دو مساوات دیے گئے ہیں، ان دونوں مساوات کے 4 حل معلوم کرنا ہے، جدول تیار کرنا ہے، جدول میں نقاط کو داخل کرنا ہے، اس جدول کو پر کرتے ہوئے اس کو ایکس وائی کی شکل میں لے کر ہمیں گرافی اظہار۔ تو اتنا کہتے ہوئے میں آج یہاں پر اس کلاس کا اختتام کرتی ہوں، اور میں اطہر شاہین آپ تمام لوگوں سے ودا لیتی ہوں، اس امید پہ کہ اگلی کلاس میں ہم پھر روبرو ہوں گے۔ آج یہاں پر میں اختتام کرتی ہوں، اجازت دیجیے۔ میں اطہر شاہین گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول چڑگپا، تعلقہ ہمن آباد، ضلع بیدر سے۔ چلیے بچوں، الوداع، اللہ حافظ۔